محمد وآله وأصحابه وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا حل المشكلات وعلى آلك وأصحابك سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم खुतबा के वक्त थोड़ी खामोशी रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना व मन यहदिहिल्लाहु फला मुضिल्ल लहु व मन युضلله फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جعل التسبيح حفظا لبقاء نوع البشر وحرم السفاح والزنا لتمييز الخير عن الشر والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تناكحوا وتكثروا فإن أباهي بكم الأمم يوم القيامة حتى بالسقط فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين الهاذرين إنه هو الغفور الرحيم وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى الباش بعد الموت حق لا إله إلا الله
मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लड़की मुसम्मात बीबी शाहीन खातून के साथ जनाब मौलाना मोहम्मद अज़मतुल्लाह साहब अदियानपुर व जनाब मौलाना मोहम्मद मोतियुर रहमान साहब शिवपुर की शहादत से हाज़रीन मजलिस के सामने बावकालत खुद 51 तोला सोना और 786 रुपये दैन महर के एवज में मैंने आपका निकाह बांध दिया, आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जी मैंने कबूल किया। जनाब साबिर साहब की लड़की मुसम्मात बीबी शाहीन खातून के साथ हजरत मौलाना मोहम्मद अज़मत साहब अदियानपुर और हजरत मौलाना मोहम्मद मोतियुर रहमान साहब शिवपुर की शहादत से हाज़रीन मजलिस के सामने 51 तोला सोना 786 रुपये दैन महर के एवज में बावकालत खुद मैंने आपका निकाह बांध दिया, आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जी मैंने कबूल किया। पढ़िए, कबिल तो निकाह तो तसव्वज तो कबिल निकाह व तस्बीजहा बेसदाक मकलिबी मेहर मबलगिल महर बेहुजूर शाहिदैन वजैतो बिहा कबिल तो निकाह व तस्बीजहा बेसदाक मबलगिल महर बेहुजूर शाहिदैन वजैतो बिहा।